غسل کے دوران اگر پیشاب آ جائے تو پیشاب کرنے کے بعد کیا پھر سے غسل کرنا سٹارٹ کرنا ہوگا؟ دیکھ غسل دوبارہ سے کرنا کوئی اتنا بڑا پہاڑ کھودنا نہیں ہے کہ اگر کسی نے پیشاب کر لیا تو پھر سے کوئی غسل سٹارٹ کرنے کے لیے اس کو کوئی پہلے ایگزام دینا پڑے گا. اگر پیشاب کرنے کے بعد ہاتھوں ہاتھ غسل سٹارٹ کریں گے تو اس میں کیا دقت ہے؟ واپس نہانا ہی تو ہے, اس میں کوئی پریشانی نہیں ہے. لیکن یہ کہ پیشاب کسی نے کرا تو اس سے وضو ٹوٹتا ہے, غسل نہیں ٹوٹتا. جو چیزیں غسل کے اندر دھو لی جائیں گی وہ پیشاب کرنے سے واپس نہ پاک نہیں ہوں گے. البتہ جو چیزیں وضو کے اندر دھونا ضروری ہیں وہ چیزیں صرف جو ہیں وہ غسل کے اندر, وضو میں جو چیزیں دھونا ضروری ہیں وہ کیول جو ہے وہ پیشاب کرنے سے بے دھلی یعنی کہ واپس ناپاک ہو جائیں گی کہ جن کو دھویا جائے. کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے گا.